وندے مادھیم کہنا ہوگا اس دیش کا جھنڈا ہوگا وندے مادھیم کہنا ہوگا فورس نہیں دیش کا جھنڈا ہوگا وندے مادھیم کہنا ہوگا جے ہند جے ہند بھارت زندہ باد بھارت ماتا کی جے ہندوستان زندہ باد وندے ہند وندے مادھیم وندے زندہ باد وندے مادھیم جے ہند مادھیم ہندوستان زندہ باد آپ کو وندے مادھیم نہیں کہنا تو پاکستان چلے جاؤ جے ہند آپ کو ہندوستان میں کوئی جگہ نہیں کہیں گے یہ آپ کو اگر ہر ایک سچا مسلمان بندے ماتم گاتا ہے سچا مسلمان بندے ماتم گاتا ہے سچا مسلمان بندے ماتم گاتا ہے سچا مسلمان وہ ہوگا جو اللہ کی بات پہ مانے گا جو بولے گا اللہ ایک ہے ہم اللہ کی بات کرتے ہیں ہم اس کے کریشن کو نہیں مانتے ایسا تھوڑی چلے گا کوئی بند نہیں کر سکتا حق کی آواز کو رکانے کی کوشش کی تالا ہے حق کی آواز ہم پارٹی کو تالا لگانا تالا سمبیدھان کے اور ان کی سمبیدھان میں دکھاؤ